मसीह यीशु के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं पंजाब हिंदुस्तान से, उन्होंने एक सवाल भेजा है, आए हम इसे सुनिए। खुदावंद यीशु मसीह के सामर्थी और जलाली नाम में प्रोफेसर डॉक्टर टोनी विलियम को मेरा सलाम पहुँचे। सर, मैं आपसे पूछना चाहता था कि जैसे मत्ती की अंजील में जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पर एक कनानी स्त्री का जिक्र आया जिसने प्रभु यीशु मसीह के पास आकर दुआ की कि वो उनकी लड़की के ऊपर हाथ रखें ताकि उससे दुष्ट आत्मा निकल जाए। तो वहाँ पर यीशु मसीह ने कुछ शब्द बोले, जैसे कि मत्ती की अंजील 15:21 में लिखा है कि मैं इसराइल की भेड़ों को छोड़कर और किसी के लिए नहीं आया। और फिर प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि बालकों की रोटी कुत्तों को नहीं डालते। तो सर, बहुत सारे लोग हैं जो इस पर बहस करते हैं, सवाल उठाते हैं। तो मैं आपसे इसके बारे में पूछना चाहता था कि यीशु मसीह के ऐसा कहने का क्या मतलब था और किस विषय में और किस चीज़ की ओर इशारा करते हुए उन्होंने ये बातें कही। थैंक यू सर। मेरा नाम प्रिंस है, मैं पंजाब से हूँ। हमने आपके शौक़ की कदर करते हुए एक नया YouTube चैनल शुरू किया जिसका नाम है टोनी विलियम ऑफिशियल। इस पे हमने कोशिश की कि अपने तमाम कोर्सेज जो पिछले 15 साल में हम पढ़ाते रहे हैं वो डाल सकें ताकि आप उससे बेहतर तौर पर सीख सकें। इसलिए आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें। जब इसके 1000 सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे, हम उसी दिन से इस पे अपने कोर्सेज डालना शुरू कर देंगे। इसलिए जल्दी करें ताकि हमारा टारगेट अचीव हो और हम इस पे अपने मटेरियल को डालना शुरू कर सकें। जी प्रिंस साहब, आपका सवाल बहुत खूबसूरत है। हम खुदावंद के कलाम में से इसका जवाब देखेंगे। मेरे साथ देखिए, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 15वां बाब और उसकी 21वीं आयत। फिर यीशु वहाँ से निकलकर सूर और सैदा के इलाके को रवाना हुआ, और देखो एक कनानी औरत उन सरहदों से निकली और पुकार कर कहने लगी, ए खुदावंद इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर। एक बदरू मेरी बेटी को बुरी तरह सताती है। मगर उसने उसे कुछ जवाब ना दिया, और उसके शागिर्दों ने पास आकर उससे ये अर्ज़ की कि उसे रुखसत कर दे, क्योंकि वो हमारे पीछे चिल्लाती है। उसने जवाब में कहा कि मैं इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के पास नहीं भेजा गया। मगर उसने आकर उसे सिजदा किया और कहा, ए खुदावंद मेरी मदद कर। उसने जवाब में कहा, लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना अच्छा नहीं। उसने कहा, हाँ खुदावंद, क्योंकि कुत्ते भी उन टुकड़ों में से खाते हैं जो उनके मालकों की मेज से गिरते हैं। इस पर यीशु ने जवाब में उससे कहा, ए औरत, तेरा ईमान बहुत बड़ा है, जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो। और उसकी बेटी ने उसी घड़ी शिफा पाई। खुदावंद के कलाम के सुने समझे और कबूल किए जाने पर उसकी बरकत हो। इस आयत में से या इस हवाले में से बहुत सी बातें अखज़ की जा सकती हैं, लेकिन मैं जो आज देख पाया उसने मुझे चौंका दिया। यहाँ एक सोच है जो आज मैं भी रखता हूँ, जो आज आप भी रखते हैं। हम मसीही हैं, हमारे लिए मसीह ने जान दी, हमारे लिए मसीह ने सब कुछ किया, हमारे लिए मसीह की तमाम बरकतें होनी चाहिए, हमारे लिए मसीह को सब कुछ करना चाहिए, हमारे लिए मसीह, हमारे लिए मसीह, हमारे लिए मसीह। हम ऐसे करते हैं जैसे मसीह यीशु जो है ना, उसका कॉपीराइट हमारे पास है। मसीह यीशु को जो कुछ भी करना है हमारे लिए करना है, बरकत देनी हमें देनी है, मौजे करने हमें देने, अमीर करना हमें करना है, और जो कुछ भी अच्छे से अच्छा मसीह खुदावंद को इस दुनिया में करना है वो हमें करना है। और ये हमने किससे सीखा? यहूदियों से। मसीह यीशु के शागिर्द यहूदी थे, उन्होंने वहां से मसीह खुदावंद की पैरवी करना शुरू की। इसलिए यहूदी जहन की झलक इस हवाले में दिखाई देती है। उन्होंने मसीह खुदावंद को ये नहीं कहा इस पे रहम कर, उन्होंने ये नहीं कहा इसकी बेटी को ठीक कर। उसने क्या कहा? जरा सुने, उसे रुखसत कर दे क्योंकि वो हमारे पीछे चिल्लाती है। यहां मसीह खुदावंद चाहते थे कि वो इस बात को समझें कि अब बात और दौर बदल गया है। पहले बात थी एक कौम की और वो थी बनी इसराइल।
لیکن اب بات تھی ایمان کی. جو بھی ایمان لائے گا اس کے لیے خدا بڑے بڑے کام کرے گا. اور اب وہ جو حد تھی جو اسرائیلیوں نے خود سے ہی بنا رکھی تھی اپنے لیے، وہ سمجھتے تھے کہ ہمارے سے باہر خدا کسی کا نہیں ہے، ہمارے سے باہر خدا کی کوئی برکت کسی تک نہیں پہنچ سکتی. آج ہم بھی یہی سمجھتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے. جو بھی ایمان لے کر آتا ہے خدا اس کے ایمان کے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے. اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ہمارے عبادتی مجمعوں میں جہاں خداوند کے خادمین کلام سناتے ہیں، بیماروں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، وہ لوگ بھی شفا پاتے ہیں جو شاید مسیح پر ایمان نہیں رکھتے، جو مسیحی نہیں ہیں. خدا انہیں بھی شفا دیتا ہے. تو آپ خدا کو روکتے کیوں نہیں؟ دراصل ہم خدا کو روک نہیں سکتے. یہاں روکنے والوں نے روکنے کی کوشش کی تھی کہ اس کو فارغ کر دے، یہ ہمارے پیچھے چلاتی ہے. اس کا ایمان اتنا بڑا ہے کہ وہ چلا رہی ہے، رو رہی ہے. مسیح کے ساتھ بحث کرنے کے اوپر وہ آ گئی ہے، بحث کرتی ہے مسیح کے ساتھ. مسیح نے اس کے اوپر بات کی، اس نے جواب دیا. مسیح یسوع نے اس کے سامنے یہودی ذہن کو رکھ دیا کہ یہ ہے یہودی ذہن، اور اس نے پھر اس کا جواب دیا. اور یہودی ذہن کیا ہے یہ دیکھیں، یہاں لکھا ہے، مگر اس نے آ کر اسے سجدہ کیا اور کہا اے خداوند میری مدد کر. اس نے جواب میں کہا لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا اچھا نہیں. یہ یہودی اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم خدا کے بیٹے ہیں، اور باقی دنیا کی قومیں جو ہیں وہ کتوں کی مانند ہیں. آج ہم بھی کبھی کبھی ایسا ہی رویہ رکھتے ہیں، اور ہم اپنے آپ کو خدا کے لوگ سمجھتے ہیں اور باقی دنیا کے تمام لوگوں کو اپنے سے کم تر سمجھتے ہیں. لیکن یہاں آج اس بندھن کو توڑنے کی ضرورت ہے. آج اپنے اندر سے اس تمام جو ہم نے دائرہ خود ساختہ یہودیوں کی طرح اپنے گرد لگایا ہوا ہے، ہم خدا کے لوگ ہیں، ہم خدا کے لوگ ہیں. ارے کوئی کرتوت تو ہمیں ہے نہیں خدا کے لوگوں والی، کوئی بات تو ہمیں ہے نہیں خدا کے لوگوں والی. ہمارے کام کیا اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ ہم خدا کے لوگ ہیں. لیکن ذرا اس عورت کا ایمان دیکھیں، وہ مسیح کی دلیل کے اوپر بحث کرنے کے لیے تیار ہے. اور وہ کیا کہتی ہے؟ اس نے کہا ہاں خداوند، کیونکہ کتے بھی ان ٹکڑوں میں سے کھاتے ہیں جو ان کے مالکوں کی میز سے گرتے ہیں. کہ خداوند وہ برکت نہ دے جو تیرے لوگوں کی برکت ہے، لیکن جو تھوڑی بہت بچ گئی ہے وہی برکت تو مجھے دے دے. وہ ہاری نہیں ہے، وہ بھاگی نہیں ہے. اور جیسے شاگرد اس عورت کی وجہ سے تنگ تھے، لگتا ہے کہ وہ کافی دیر سے مسیح خداوند اور اس کے شاگردوں کے پیچھے پیچھے ہے. لیکن مسیح خداوند اس کے سامنے یہودی ذہن رکھتے ہیں کہ یہودی اس وقت سوچ کیا رہے ہیں. ابتدائی یہودی یہ سوچتے تھے کہ مسیحیت جو ہے دراصل یہ یہودیوں کا ہی ایک نیا فرقہ ہے. اسی لیے مسیح خداوند نے یہ جملہ کہا تاکہ اس بات کو آپ کے اور میرے سامنے کھول سکیں. یہاں پر لکھا ہے، اس نے جواب میں کہا میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا اور کسی کے پاس بھیجا نہیں گیا. یہ مسیح کے شاگرد بھی سمجھتے تھے، اس وقت کے ربی بھی سمجھتے تھے، اور یہودی قوم بھی یہی سمجھتی تھی. لیکن مسیح خداوند نے کہا ایسا نہیں. مسیح خداوند نے اس بات کو ان کے سامنے رکھا کہ میری برکت ہر اس شخص کے لیے، ہر اس شخص کے لیے. کس شخص کے لیے؟ یہاں دیکھیں اسی حوالے میں. اس نے کہا ہاں خداوند. اس پر یسوع نے جواب میں کہا اے عورت تیرا ایمان بہت بڑا ہے. ان کے لیے برکت ہے جن کا ایمان بڑا ہے. ان کے لیے برکت ہے جو صبح و شام کہتے رہتے ہیں خدا بہتر کرے گا، خدا بہتر کرے گا، خدا بہتر کرے گا، خدا بہتر کرے گا. جو صبح و شام خدا کو یاد کرتے ہیں، ان کے لیے ہے خدا کی برکت. جن کا ایمان بڑا ہے، ان کا ایمان بڑا ہے. ہم تو محبوب کی مانند نیند میں ہی سب کچھ حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. تو پھر خدا کی برکتیں ہم پہ کیوں نازل ہوں؟ خدا کی برکتیں ان پہ نازل ہوتی ہیں جو اس پہ ایمان رکھتے ہیں اور رات دن کام کرتے ہیں. رات دن خدا ان کے ایمان کے مطابق ان کو برکتیں دیتے ہیں. اور یہاں پر لکھا ہے تیرا ایمان بہت بڑا ہے، جیسا تو چاہتی ہے تیرے لیے ویسا ہی ہو. اور اس کی بیٹی نے اسی گھڑی شفا پائی. کئی مرتبہ ہم چرچز میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگ شفا نہیں پاتے،
لیکن وہ لوگ شفا پا جاتے ہیں جو شاید مسیحی نہیں ہیں لیکن ان کا ایمان بڑا ہے۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ جس کا ایمان بڑا ہوگا خدا اسے ضرور برکتیں بھی دے گا، نعمتیں بھی دے گا، شفا بھی دے گا اور سب کچھ عطا کرے گا۔ اس لیے یہ ایک ان تمام رکاوٹوں کو توڑ دینے والا حوالہ ہے جو یہودیوں نے بھی اپنے گرد کھینچ رکھا تھا اور آج کے مسیحیوں نے بھی کھینچ رکھا ہے۔ کاش ہم اپنے آپ کو اس جھوٹ سے آزاد کریں اور سمجھ سکیں کہ خدا اس کائنات کے ہر ایک شخص کا بنانے والا اور سنبھالنے والا